जी ब्रेक से आगे वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद एंड सुबह खैर। और आपको मालूम है कि पाकिस्तान में आज क्रिसमस का त्यौहार मसीह बरादरी पूरे जोश व खरोश और मजहबी अकीदत के साथ मना रही है। तमाम पाकिस्तानियों की तरफ से तमाम मसीही भाइयों को मैरी क्रिसमस और क्रिसमस की बहुत ज़्यादा मुबारकबाद GTV की जानिब से और मेरी तरफ से। और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गिरजा घरों को खूबसूरती से आप देख रहे हैं कि सजाया गया है। खुसूसी इबादत और दुआया तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है सुबह से ही, जबकि मसीही आबादियों की जो कॉलोनियाँ हैं ख़ासतौर से बाजार रोशनियों और झंडियों से जगमगा रहे हैं। क्रिसमस की खुशी में घरों की सजावट, क्रिसमस डिनर्स और सरकारी और गैर सरकारी इदारों में जो मसीही बरादरी है उनके साथ मिलकर ख़ास तौर से जो केक कटिंग सेरेमनी होती है ना वो की जा रही है। और साथ साथ दुआया तकरीबात भी जारी हैं जो पाकिस्तान में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और भाईचारे की हम सब के लिए एक बहुत ही खूबसूरत मिसाल है। इसी खुशी और पैगाम मोहब्बत पर बात करने के लिए आज जो हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, पहले मैं चाहूँगी उनसे आपका तारुफ करवाऊँ। हमारे साथ मौजूद है फादर बेंजामिन, सेंट पैट्रिक्स कैथेड्रल के रेक्टर हैं। इनसे मिलते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम फादर बेंजामिन, कैसे हैं आप? पहले तो मैरी क्रिसमस, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं ठीक हूँ और बहुत शुक्रिया दावत देने के लिए और इस गुफ्तगू के लिए। और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने जो है सुबह के वक्त हमारे लिए टाइम निकाला और ख़ास तौर से आज क्रिसमस के दिन के अहम मौके पे आप हमें बताएंगे ख़ास कर कि जब हम ये सेलिब्रेशन देख रहे होते हैं और कर रहे होते हैं तमाम मसीह बरादरी के साथ, इस क्रिसमस के मौके पर आप तमाम पाकिस्तानियों को जो है सबसे पहले क्या मैसेज देंगे? सबसे पहले तो जब हम क्रिसमस की खुशियों का आगाज़ करते हैं तो इबादत जो है वो इस सेलिब्रेशन का मरकज़ और दिल है जी। और सबसे पहले सबके लिए दुआ की जाती है, खुसूसी तौर पर अपने मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए और उसकी खुशहाली के लिए। सही। और जो मसीही बरादरी है ख़ास तौर से फादर, ये बताइए कि रूहानी तौर पर उनके लिए क्या अहमियत रखता है और उसके साथ साथ ये कब से तैयारियां शुरू होती हैं? क्रिसमस की वैसे तो हमें तैयारियां नज़र आती हैं, लेकिन आप लोग ख़ास तौर से कब से तैयारियां शुरू करते हैं? क्रिसमस की तैयारी क्रिसमस से 4 हफ्ते पहले, यानी क्रिसमस की डेट से पहले 25 से पहले जो 4 इतवार आते हैं जी। तो उन पर जो है ये क्रिसमस की तैयारी शुरू की जाती है, जिसे हम आमद के अयाम कहते हैं। यानी ये यसु मसीह की आमद के लिए अपने आप को तैयार करना। तो उनकी तैयारी के लिए भी तो 2 हिस्सों में इस तैयारी को हम करते हैं। पहला हिस्सा, पहले 2 हफ्ते तो हम अपने उस अकीदे के मुताबिक कि खुदावन दोबारा आएगा जी। तो उसके लिए अपने आप को तैयार करते हैं। और फिर दूसरे 2 हफ्ते फोकस करते हैं वो क्रिसमस की खुशियों के लिए, उसकी तैयारी के लिए। चर्चेस में अमूमन आपने देखा होगा हम एक रीत बनाते हैं जिस पे 4 कैंडल्स लगी होती हैं। तो हर हफ्ते, हर इतवार एक कैंडल रोशन की जाती है जो हमें याद दिलाती है कि आमद की इस तैयारी में हम कहाँ पहुँच गए हैं, किस स्टेप पर हैं, किस स्टेप पर है। तो जब 4th कैंडल जो है वो लिट कर दी जाती है, जला दी जाती है, तो हमें पता है कि हम अब क्रिसमस की तैयारी के 4th कैंडल ये क्रिसमस वाले दिन बाकायदा जो है लिट की जाती है? जी नहीं, अभी जैसे जो संडे 21 था, जो 21 तारीख को इतवार था, उस दिन वो आखिरी जो है वो शमा रोशन की गई थी। और अब जो है वो क्रिसमस की तैयारी एक तरह से रूहानी तौर पर मुकम्मल हो गई है। और ये रीत कहलाता है? इसे एडवेंट रीत कहते हैं। ओके। और कोई और ख़ास इबादत जो ज़रूर करते हैं आप लोग? जी, तो इनमें तो ये ख़ास इबादतें हैं। फिर इसके लिए एतकाफ़ होते हैं, वो लोग एतकाफ़ करके अपने आप को तैयार करते हैं। इस मौसम में जो गो के रोज़ों का मौसम नहीं है, लेकिन फिर भी रोज़ा रियाज़त भी इसमें की जाती है, अपने गुनाहों का एतराफ़ किया जाता है। तो ये इन तरीक़ों के ज़रिए से हम अपने आप को रूहानी तौर पर तैयार करते हैं। ज़बरदस्त। फादर बेंजामिन, ये बताइए पाकिस्तान में जो आप क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं, दुनिया के अगर हम दीगर ममालिक का मुवाजना करें तो कितना डिफरेंस है? आपको लगता है डिफरेंट लगता है क्योंकि आप तो सालों से यहीं पर हैं और आप यहाँ पे सेलिब्रेशन करते हैं? मैं समझता हूँ कि दुनिया भर में क्रिसमस की खुशी तो एक जैसी ही है जी। और क्रिसमस का जो मरकज़ है वो भी जीसस है, तो वो है। लेकिन अपने मुल्क में मैं समझता हूँ इस माहौल और कल्चर में क्रिसमस को सेलिब्रेट करना
تھوڑا اور بڑھ جاتا ہے کیونکہ ہم بلیو کرتے ہیں کہ جیزس جو ہے وہ مشرق میں پیدا ہوئے، ایشیا میں پیدا ہوئے، تو اس کی ایک اپنی اپنائیت ہے، ہم زیادہ آسانی کے ساتھ ان سے ریلیٹ کرتے ہیں۔ اور پھر ایک چیز جو مختلف اور دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ کمرشلزم، ابھی دیکھتے ہیں کہ باہر یہ بہت زیادہ کمرشل ہو گیا ہے کہ 2-3 مہینے پہلے سے کرسمس کی ساری چیزیں شروع ہو جاتی ہیں۔ اکتوبر سے میں تو دیکھتی ہوں وہاں پہ شروع ہو جاتے ہیں۔ ایگزیکٹلی، اور پھر وہ ایسے لگتا ہے جیسے 25 کو بزنس ختم ہو گیا تو کرسمس بھی ختم۔ ہمارا کرسمس جو ہے وہ جاری رہتا ہے، اس کی خوشی جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک کمرشل نہیں ہے، اٹس اے روحانی ایونٹ، اور ہم جو ہے اس کو پوری طرح سے پاکستانی کلچر میں جو ہے اس کو مناتے ہیں۔ صحیح، بہت اچھی آپ نے بات بتائی کہ دیکھیں 25 کے بعد تک یہ جاری رہتا ہے، تو یہ 25 کے بعد تک جاری رہتا ہے، کیا اس میں بھی اسی طرح کچھ دعائیہ تقریبات ہوتی ہیں، یا پھر وہ جس طرح ہم عید جب سیلیبریشن کرتے ہیں تو اس میں تمام فیملیز جو ہے، ہم تو 3 دن تک عید سیلیبریٹ کرتے رہتے ہیں نا، تو آپ لوگوں کا کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے سیلیبریشن کو جاری رکھتے ہیں؟ تو کرسمس کے بعد سے بھی تو سیزن جو ہے یہ جنوری 2nd ویک تک جو ہے یہ ہم اسے کرسمس سیزن کہتے ہیں۔ تو یہ کرسمس کی جو سیلیبریشنز ہیں وہ مختلف طور سے جاری رہتی ہیں، خاص طور پر تو ان دنوں میں یہ عبادت سب سے زیادہ ضروری حصہ ہے، تو عبادت کرنا، دعا کرنا، پھر اس کے بعد یہ جو سیلیبریشنز کی دوسری چیزیں ہیں، تحفے تحائف، کھانا پینا، جو ہے خاندانوں کے ساتھ خاندانوں کو وزٹ کرنا یا ان کے ساتھ باہر کھانوں کے لیے جانا، تو وہ عبادت کے بعد ہی شروع ہوتا ہے۔ بالکل، اور یہی محبت جو ہے اس کو اجاگر کرتے ہیں آپ لوگ اس طرح سب سے مل کے اور سیلیبریشن کر کے۔ بین المذاہب ہم آہنگی کی اگر میں آپ سے بات کروں، اس کے فروغ کے لیے ایسے تہوار کیا کردار ادا کرتے ہیں آپ کی نظر میں؟ نہیں، یہ بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، اور اب کرسمس کے موسم میں ان 25 کو اور اس کے بعد بھی تو بہت سارے دوسرے مذاہب کے ہمارے دوست ساتھی وہ ملاقات کرنے کے لیے آتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں ہم سے، اپنی خوشی ہمارے ساتھ بانٹتے ہیں۔ کوئی بھی جو ہے وہ مٹھائی اور کیک کے بغیر نہیں آتا ہے ملنے کے لیے، اور پھر بیٹھ کر گفتگو کرنا، بات چیت کرنا، ایک دوسرے کو کرسمس کی مبارکباد دینا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ باہمی مذہبی ہم آہنگی کے لیے تو کرسمس ایک بہت بڑا تہوار ہے جو ساری دنیا کو، سب مذاہب کو اکٹھا کرتا ہے، اور اس پیار اور محبت کو فروغ دینے کے لیے کرسمس بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ بالکل، اور اگر ہم اس وقت موجودہ دور کی بات کریں تو جس میں ہمارے لیے بہت زیادہ جو حالات ہیں اس میں امن، محبت اور برداشت کا پیغام بہت زیادہ ضروری ہے، آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ نہیں، اور اسی لیے جو مذہبی تہوار ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت اہم ہیں، وہ چاہے کسی بھی مذہب کے ہیں، لیکن ان کی جو خوبصورتی ہے وہ یہی ہے کہ پیغام ان کا محبت ہے، اور پیغام ان کا یہ گانگت ہے، آپس میں میل ملاپ ہے، مل جل کر رہنے کا ہے، ایک دوسرے کو معاف کرنا، تو یہ وہ تہوار ہے جو دعوت دیتا ہے کہ نہیں ایک دوسرے کو معاف کریں تو تاکہ خاندان اکٹھے ہوں۔ تو یہی آج اس دنیا میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ امن کا فقدان ہے اور امن کی ضرورت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اس کی پہلے سے زیادہ ضرورت ہو گئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ کرسمس کا پیغام، کیونکہ یہ امن اور سلامتی کا پیغام ہے، تو یہ یقیناً طور پر جب ہم سب مل کر ایک ہی مقصد کے لیے سوچتے ہیں تو یقیناً طور پر خدا ہماری دعا سنے گا اور ہماری دنیا میں ہمیشہ امن اور سلامتی رہے گی۔ اور یہی وہ بلیو ہے جس کی وجہ سے ہم آج تک چل رہے ہیں ساتھ۔ فادر بینجمن، ہمیشہ یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ خاص طور سے ہم جب ینگسٹرز کی بات کرتے ہیں، نوجوان نسل کی بات کرتے ہیں، تو نوجوان نسل کی آپ سے بھی بات کروں گی، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ کی ینگسٹرز ہیں ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے کیا چیز جو ہے وہ سیکھنے کو ملتی ہے یا کیا سیکھنا چاہیے انہیں؟ یسوع مسیح سے نوجوانوں کو تو سب سے پہلے تو پیار کرنا سیکھنا چاہیے، عاجزی اور حلیمی سیکھنی ہے، کیونکہ اس کے بغیر ہم اپنی دنیا میں امن اور سلامتی نہیں لا سکتے۔ اور یسوع نے یہی پیغام دیا کہ ہر ایک نے
आजिज़ी और फ़रोतनी के साथ एक दूसरे को कबूल करना है। यहाँ वो बार बार इस तालीम को दोहराते रहे कि अपने दुश्मनों से भी प्यार करें, अपने सताने वालों के लिए दुआ करें, जो बुरा चाहते हैं तुम उनका अच्छा चाहो। और यही मैं चाहता हूँ कि नौजवान यीशु से यही सीखें कि हमने दूसरों के साथ हमेशा भला करना है। अगर हमने बुराई रोकनी है तो बुराई से नहीं रोक पाएंगे, हमने उसे मोहब्बत ही से रोकना है। मोहब्बत ही हर चीज़ को जो है वो आगे फ़रोग़ देती है और परवान चढ़ाती है। बिल्कुल सही बात कही। फादर बेंजामिन, आज सुबह का वक्त है, दुआया तकरीबा से आपका आगाज़ हुआ क्रिसमस का। ये बताइए कि सारा दिन की क्या सेलिब्रेशन है? क्या सब लोग अब जो है रीत के अलावा, ये आज तो रीत कंप्लीट हो गया, संडे को हो गया ना, तो अब ये बताइए कि अब क्या होगा, आज सारा दिन किस तरह सेलिब्रेशन होगी? थोड़ी हम सब जानना चाह रहे हैं आपसे ना। जी हाँ, तो सबसे पहले तो ईद का जो दिल है वो तो इबादत है जी। और इबादत के बाद जब फिर लोग ख़ानदान एक दूसरे को मिलने के लिए जाते हैं अपने रिश्तेदारों अजीज़ों के पास, तो केक मिठाई लेकर जाना, उनके साथ बांटना, ये है। फिर ख़ानदानी तौर पर जो क्रिसमस का लंच या डिनर है वो बहुत अहम होता है कि ख़ानदान क्रिसमस इकट्ठा मनाते हैं। तो जहाँ कहीं भी बहन भाई हैं वो सब एक घर में इकट्ठे होते हैं, उनके बच्चे एक घर में इकट्ठे होते हैं और फिर वो क्रिसमस का जो है वो डिनर या लंच वो इकट्ठे करते हैं और सारा दिन एक साथ गुजारते हैं। तो ये इस तरह से जो है वो दिन जारी रहता है। और फिर बहुत सारे लोग घूमने के लिए जाते हैं, पिकनिक्स हमारे पाकिस्तान में बड़ी अहम है। बिल्कुल सेलिब्रेशन चल रही होती है। बिल्कुल आज इसी तरह सारे दिन सेलिब्रेशन भी चल रही है और ना सिर्फ ये इन्होंने इस वक्त केक का जिक्र किया और मिठाइयों का, तो अभी ये लेकर भी आए स्पेशली जो है ना केक भी और मिठाई भी, तो हम ज़रूर उसे खाएंगे और कट भी करेंगे केक। आपका बहुत शुक्रिया कि आज के प्रोग्राम में आप आए और ख़ास तौर से ये कि आपने क्रिसमस का जो दिन है उसकी अहमियत को उजागर किया। और यहाँ पे आपको कहेंगे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, रहिएगा आप हमारे साथ। जी, ब्रेक से आ गए वापस। आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद एंड सुबह खैर। और आपको मालूम है कि आज क्रिसमस की सेलिब्रेशन चल रही है। अभी हमारी मुलाकात हुई थी फादर बेंजामिन से और अब क्रिसमस के खुशियों भरे मौके पर आज हमारे साथ जो मौजूद हैं गेस्ट, उनसे मैं आपका तारुफ करवाऊंगी जो मसीही मजहबी रहनुमाई फराहम करेंगे हमें, और साथ साथ हम इनसे जानेंगे क्रिसमस का असल पैगाम क्या है, इस त्यौहार को कैसे मोहब्बत और खैर सगाली का दर्ज देता है ये। और उसके साथ साथ हम बात करेंगे क्रिसमस ट्री, सेंटा क्लॉज की, क्रिसमस कैरल्स की, मीठे की, और मीठे में ख़ास तौर पे जो बेकरी आइटम्स है उसमें केक सबसे पहले और नंबर 1 पे आता है। और भी बहुत सारी मीठी मीठी बातें होंगी, लेकिन जो हमारे गेस्ट हैं पहले चाहूँगी उनसे आपका तारुफ करवाऊँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सिस्टर कैथरीन विल्सन, दारुल सकून के एडमिनिस्ट्रेटर हैं, इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, कैसी हैं आप? ठीक हैं? सुबह खैर, आपको मैरी क्रिसमस। और उनके साथ मौजूद हैं अनिला परवेज, दारुल सुकून की जो रेजिडेंट्स हैं। अनिला कैसी हैं आप? ठीक हैं? सुबह खैर, मैरी क्रिसमस। आपको भी थैंक यू सो मच, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया। और भी हमारे साथ गेस्ट हैं, उनका आपसे तारुफ करवाऊंगी। दारुल सुकून से ही हमारे साथ मौजूद हैं आतिफ सुनील जो कि म्यूजिक टीचर हैं। आप पहले भी इनसे मिल चुके हैं, कई बार हमारे प्रोग्राम में आए हैं। आतिफ कैसे हैं? आपको वेलकम करते हैं। मैरी क्रिसमस। मैं ठीक हूँ, आप ठीक है? बिल्कुल ठीक हूँ। और उसके साथ साथ जो अहम बात और अहम गेस्ट मैं आपसे मिलवाऊंगी, जब मैंने मीठे की बात की, और मीठा इनके बगैर जो है कंप्लीट नहीं होता। वो कैसे कंप्लीट नहीं होता, जब आप मिलेंगे तो जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है सैयद हैदर अब्बास, जेसी मैस खिटा जो बेकरी है उसके ऑनर हैं, और वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे केक जो हैं वो तैयार किए जाते हैं। और पूरे महीने से वो कह रहे हैं कि इसकी जो है सेल जारी है, और अभी आज क्रिसमस के दिन के मौके पे भी बहुत बिजी है, लेकिन टाइम निकल के आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं हैदर साहब? ठीक हैं? सुबह खैर। और सबसे पहले तो आपको भी मैं क्रिसमस की मुबारकबाद दूंगी। आज अहम दिन है और इस मौके पर आप बिजी हैं और आपने टाइम निकाला हमारे लिए। लेकिन इस क्रिसमस के त्यौहार पर जो ख़ास अहमियत है वो यही है कि जो मोहब्बत और अमन का पैगाम GTV भी आपके लिए लेके आया है, वो हम सबसे पहले सिस्टर से बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि वो क्या कहेंगे ये क्रिसमस के मौके पर। क्या हम नौजवानों, जितने भी नौजवान हैं, उनको क्या पैगाम देते हैं, और आज के दिन की अहमियत बताएंगी सिस्टर कैथरीन हमें। जी सिस्टर। क्रिसमस एक मुकद्दस त्यौहार है क्योंकि पूरी दुनिया में
ایک ہی دن منایا جاتا ہے. جی ہر ملک کا ایک وقت ہوتا ہے, کہیں دن ہوتا ہے کہیں رات. یعنی میرا مطلب ہے کہ تاریخ ایک ہی ہوتی ہے. جی اور یہ وہ دن ہے جس دن حضرت عیسیٰ اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہہ سکتی ہوں, ہمیں ہمارے پاکستان کے جو بانی ہیں قائد اعظم محمد علی جناح, انہوں نے بھی اسی دن مبارک دن پر آنکھ کھولی تھی. بالکل. اور ملک کی ایک بڑی شخصیت تھی جو پاکستان کے لیے باعث افتخار ہے, کیونکہ جنہوں نے ان کی قد و منزل سے, قد و قامت سے, قد و عزت سے پاکستان مسلمانوں کے لیے ایک الگ ملک ملا. اور اس میں ہر قسم کے لوگ مسیحی اور غیر مسیحی آباد ہیں. اور ہمارے ملک میں ہم سب کو مکمل طور پر آزادی ہے کہ ہم ہر طرح اپنا کام کر سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں, پی سکتے ہیں, کام کر سکتے ہیں. آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ کرسمس کا تہوار عنقریب 2 دن کا مہمان ہے, لیکن ہماری تیاریاں جو ہیں وہ پورے جوش و خروش سے ہو رہی ہیں. گھروں کو دوروں کی طرف سجایا جا رہا ہے, جی تحائف دیے جا رہے ہیں اس طرح, اور لوگ آتے اور جاتے ہیں, پروگرام ہوتے ہیں. جی یہی کرسمس کا تہوار ہے جس دن خاص طور پر گلے جو بچھڑے ہوئے ہیں ان کو سینے سے لگانا. یہ ہمارا مذہب ہمیں بتاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ جیسا ایک آسمان سے نیچے اترا. یعنی ایک باپ جو ہے وہ باپ بہت بڑی شخصیت ہے. باپ نیچے آیا اور ایک بیٹے کی شکل اس نے اختیار کی, اور اس نے ہمیں ہمارے لیے جان دے دی. تو ہمیں یہ پیار اور محبت کر کے, خدا محبت ہے اور اس کی محبت کی بنا پر اپنا بیٹا ہمیں دیا. اور ابھی ہمیں بھی اس کا بیٹا دوسروں کو دینا ہے. ہم اپنی زندگی سے, ہم اپنے اخلاق سے, جسے میں داخل ہوئی تھی تو محترمہ نے بڑی خوش اخلاقی کے ساتھ, بڑی مسکراہٹ کے ساتھ ہمیں خوش آمدید کہا. تھینک یو. یہ ہے ایک دوسرے کو پہچاننا, اور یہی ہماری آمد اور یہی ہمارا پیغام ہے کہ جب ہم کسی کو ملتے ہیں تو ہم ان کو پیسوں سے نہیں, لیکن ہماری مسکراہٹ اور ہمارے اخلاق سے ہم ایک دوسرے کو مل سکتے ہیں. بہت شکریہ سسٹر, آپ نے اتنے اچھے کلمات سے مجھے نوازا. حیدر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. خاص کچھ ایسے میٹھے جو آپ کے ان دنوں میں آپ لوگ جو بیکری آئٹم جو ہے بناتے ہوں, کوئی ایسا کیک جو سب سے زیادہ جو ہے مسیحی برادری میں پسند کیا جاتا ہے؟ مسیحی برادری میں جو سب سے زیادہ پسند کیا جاتا ہے وہ ریش پلم کیک ہے. اوکے. اور اس کی تیاری ہم لوگ تقریباً 20-25 دن پہلے سٹارٹ کر دیتے ہیں. بنا کے اس کو سٹاک کرتے ہیں, کیونکہ اس کو پریس کیا جاتا ہے, پھر اس کے بعد ہم اس کو سیل کے لیے لے کے آتے ہیں شاپ میں. اس کے علاوہ کرسمس کی سویٹس وغیرہ ہیں, جس میں سب سے زیادہ جو فیمس ہے وہ آلمنڈ ٹافی ہے. آمنڈ ٹافی کہلاتی ہے بیسیکلی. ٹھیک ہے. اور میرزیپین ہے, نیوریز ہے, کلکل ہے, کافی ڈفرینٹ سویٹس ہیں ان کی, جس کی تیاری ہم لوگ تقریباً 20 دن پہلے سٹارٹ کر دیتے ہیں. اور پھر یہ آج کا دن ہے, آج کے دن یہ اس سے پہلے ہی لوگ پرچیزنگ کرتے ہیں, لے جا کے گھر پہ رکھتے ہیں, اور آج کے دن جو ان کا طریقہ کار ہے اس حساب سے یہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. صحیح, یعنی کہ آپ کی صحیح سیلیبریشن جو ہے, کوئی خاص جو ہے ان کا کوئی ایسا کوئی بن جو آپ لوگوں کا ہے, جو میں ابھی جاننا چاہ رہی تھی آپ سے پہلے ہی جب بریک تھی, تو کوئی خاص بن جس کو بہت زیادہ جو پسند کیا جاتا ہے, آرڈر کیا جاتا ہے, یہ کرسمس کے موقع پہ ہوتا ہے یا ویسے ہی آپ کا؟ وہ ایسٹر پہ ہوتا ہے. اچھا, ایسٹر پہ ہوتا ہے. ہاٹ کراس بن کہلاتا ہے. اور وہ اب سسٹر زیادہ بہتر بتا سکیں گی آپ کو کہ اس کی کیا اہمیت ہے. اور بس یہ ہے کہ وہ بن ہمارے پاس ہوتا ہے, اور ماشاءاللہ سے بس اللہ پاک کا کرم ہے اور ان سب کی محبت ہے کہ اس بن کی وجہ سے ہمارا نام بہت ہے. چلیں, یہ تو بہت اچھی بات ہے. آپ سے اور بھی میٹھی باتیں کرتے ہیں, لیکن سسٹر ذرا آپ کی طرف پھر سے آ رہی ہوں میں. یہ بتائیں سسٹر کہ کرسمس کے موقع پر جو آپ کے چرچ ہیں, پھر کرسمس ٹری ہے, اس کو بہت زیادہ سجایا جاتا ہے, تو اس سے کیا میسج ہوتا ہے, اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ تہوار منانے کا خیال پیدا ہوا جی, تو لوگ جو تھے اپنے گھروں میں درخت لگاتے تھے, کیونکہ درخت جو ہوتا ہے وہ خشک ہوتا ہے, اور گھر میں سجاتے تھے. رفتہ رفتہ وقت بدلتا گیا اور لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ ایک درخت جو ہوتا ہے ہرا ہوتا ہے اور اپنی ہریالی دوسروں کو دیتا ہے, زندگی دیتا ہے. اور یہ وہ درخت ہے جو کہ خدا نے دنیا میں پیدا کیا, وہ تھا یسوع مسیح. اور یسوع مسیح جیسے جیسے بڑھتا چلا جاتا ہے, جوان ہوتا جاتا ہے, وہ اپنی شاخوں کے ذریعے لوگوں کو پناہ دیتا ہے, لوگوں میں
اپنا پیار تقسیم کرتا ہے، اس کا پیار جو ہے وہ پھیلتا ہے، اور جیسے جیسے اس کا پیار پھیلتا ہے لوگ اس سائے تلے آرام کرتے ہیں اور اس سے بہت کچھ پاتے ہیں. اور یہی ہے یسوع مسیح جو ہمارے لیے درخت ہے جس کے سائے تلے ہم بیٹھے ہیں اور ہمیں بہت سی خوشیاں میسر. چلیں گڈ. انیلا آپ سے تھوڑی سی بات کرنی ہے. کرسمس ہے آج، اتنا اچھا آپ تیار ہو کے آئی ہیں. پہلے تو یہ بتائیں آپ کو تیار کس نے کیا؟ اتنا خوبصورت آپ کو ڈریس پہنایا ہے اور پھر کیپ پہنی ہوئی آپ نے. میرے باجیوں نے تیار کیا ہے. باجی نے تیار کیا. تو آپ نے خود کہا تھا کہ میں نے یہ چیزیں پہنی ہے، اتنی اچھی جیولری پہنی ہوئی ہے. کیا کیا پسند ہے آپ کو؟ مجھے بریسلیٹس اور پونیار کیچرے پہننے. اور آج آپ کیا سیلیبریٹ کر رہی ہیں؟ کرسمس سیلیبریٹ کر رہی ہیں؟ جی. اور یہ کیپ بھی آپ کو آپ کی باجی نے پہنائی ہے؟ جی. اچھا آپ انیلا، آپ آج ہمیں بہت کچھ سنا کے جائیں گے. ایسے ہی نہیں، ابھی آپ سے ہم سنیں گے، لیکن تھوڑا سا ابھی آپ سے ہم جو ہے باتیں کرنا چاہتے ہیں. کرسمس پہ ویسے آپ کرتی کیا ہیں سارا دن؟ کرسمس پہ گھر بھی جاتے ہیں. اچھا. اور چرچ میں بھی جاتے ہیں. چرچ میں بھی جاتی ہیں. چرچ میں جا کے پھر دعا مانگتی ہیں؟ جی. کیا دعا مانگتی ہیں؟ کہ آج کا دن اچھا گزرے اور ہم خوش رہیں. اور ہم خوش رہیں. ظاہری بات ہے، جب دعا مانگتے ہیں اس کے بعد اچھا سا دن گزرتا ہے. اور میرا تو دن آج کا بہت اچھا گزر رہا ہے کیونکہ میرے ساتھ انیلا بیٹھی ہوئی ہیں. حیدر صاحب، کوئی خاص کیک، جس طرح ابھی آپ نے بتایا یہ کیک کا، لیکن ریڈ ویلویٹ کا ذکر نہ ہو، کرسمس ہو یا کوئی بھی تہوار ہو تو زیادتی ہو جائے گی نا؟ جی جی بالکل. کیا کہیں گے؟ جی ریڈ ویلویٹ کیک ہیں اور اس کے علاوہ اور ڈفرینٹ کیکس ہیں جس میں زیادہ تر فیمس ریڈ ویلویٹ ہے. ہر کوئی لائک کرتا ہے. بچہ بھی اس کے اٹریکشن کلر کی ایک ہوتی ہے، پھر اس کے اندر کریم چیز وغیرہ ہوتی ہے تو اس کا ایک ٹیسٹ اچھا بن جاتا ہے، تو لوگ بہت پسند کرتے ہیں. لیکن اگر کرسمس کے حوالے سے دیکھا جائے تو وہ صرف فریش پلم کیک ہے. بس وہی ہے. اس کی کوئی خاص ریسیپی ہے؟ جی جی، اس کی خاص ریسیپی ہے. اس کے انگریڈینٹس ہیں، اس کا طریقہ کار ہے بنانے کا، وہ اسپیشل ہے. چلیں، بہت اچھی بات ہے. مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے سن کے. اور یہ جو آج کیک آپ لے کے آئے یہ کون سا ہے؟ یہ بلیک فارسٹ کیک ہے. اوکے. اور بس یہ تھوڑا کلرفل کیا ہوا ہے کرسمس کے حساب سے. اس میں تھوڑا کے سارے کلر ہیں اس کے اندر. جی ٹھیک ہے. اب ذرا ہم انیلا آپ سے سانگ سن لیں کرسمس کا. عاطف آپ ریڈی ہیں؟ تو پہلے انیلا سے سانگ سنیں، پھر اس کے بعد آپ سے سنتے ہیں. ٹھیک ہے انیلا، کیا سنا رہی ہیں آج آپ ہمیں کرسمس کے موقع پہ؟ کرسمس کے موقع پہ گیت سنانا چاہوں گی. چلو سناؤ. کون سا گیت سناؤ گی؟ مسیحا آیا ہے، جگ میں خوشیاں لایا ہے، سارے جہاں میں آج یہ پیغام لایا ہے. مسیحا آیا ہے، جگ میں خوشیاں لایا ہے، سارے جہاں میں آج یہ پیغام لایا ہے. مسیحا آیا ہے، جگ میں خوشیاں لایا ہے، سارے جہاں میں آج یہ پیغام لایا ہے. دیکھو مریم اسے سلانے میٹھی لوری گاتی ہے، بڑے پیار سے اسے سلانے کاندھوں پہ سہلاتی ہے. دیکھو مریم اسے سلانے میٹھی لوری گاتی ہے، بڑے پیار سے اسے سلانے کاندھوں پہ سہلاتی ہے. مسیح کا راج آیا ہے، تارے نے بدلایا ہے، مسیح کا راج آیا ہے، تارے نے بدلایا ہے. کیا مسیحا آیا ہے، جگ میں خوشیاں لایا ہے، سارے جہاں میں آج یہ پیغام لایا ہے. مسیحا آیا ہے، جگ میں خوشیاں لایا ہے، سارے جہاں میں آج یہ پیغام لایا ہے. Very nice.
dashing to the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way, dashing to the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Jingle bells, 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 jingle bells. ठोकर मारो सूट बूट को, पहले दिल को साफ करो, जो भी होगा दुश्मन अपना पहले उसको माफ करो. Great. ठोकर मारो सूट बूट को, पहले दिल को साफ करो, जो भी होगा दुश्मन अपना पहले उसको माफ करो. मसीह का राज आया है, तारे ने बदलाया है. मसीह का राज आया है, तारे ने बदलाया है. क्या मसीहा आया है, जग में खुशियाँ लाया है, सारे जहां में आज ये पैगाम लाया है. मसीहा आया है, जग में खुशियाँ लाया है, सारे जहां में आज ये पैगाम लाया है. मसीहा आया है, जग में खुशियाँ लाया है, सारे जहां में आज ये पैगाम लाया है. मसीहा आया है, मसीहा आया है. वाह, वेल डन अनीला, आपने तो सही क्रिसमस जो है वो सेलिब्रेट करा दिया. बहुत अच्छा लगा. आपको कैसा लगा हैदर साहब? बहुत अच्छा, और बहुत अच्छा आपने कहा. सिस्टर आपका भी शुक्रिया, अनीला आपका भी, आतिफ आपका भी, और हैदर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया. अब हम ज़रा, आज क्रिसमस है तो क्यों ना केक कटिंग जो है वो कर ली जाए. और अनीला चलो केक कटिंग करते हैं, ठीक से. वाह, मैरी क्रिसमस. Thank you so much. Thank you, Anila. Thank you. Okay, bhai, Allah Hafiz sabko. Take care.